पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में 23 अफराद जाम हक, 56 जख्मी। पंजाब में छतें, दीवारें गिरने और करंट लगने से 10 अफराद जाम हक, 37 जख्मी हुए। खैबर पख्तूनख्वा में हादसात और सैलाबी रैली में बह जाने से 14 अफराद जाम हक, 19 अफराद जख्मी हुए। पंजाब के छोटे बड़े शहरों में बारिश का सिलसिला जारी। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला और गुजरात में तेज बारिश। भक्कर, फालिया, पिंडी, वटियां, पिंड दादन खान में वक्फे से बरसात। कई इलाकों में बारिश का पानी घरों में दाखिल। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की तबाहकारियां जारी। दीरबाला में अशीरी दरा रोड सैलाबी रैली में बह गया। सड़क बह जाने से लामचिड़, आबशार समेत दीगर इलाकों का राब्ता मुनक़ते। एबटाबाद में लैंड स्लाइडिंग के बाइस 15 मकानात मुतासिर। पाकिस्तान और रूस दो तरफा ताउन बढ़ाने के लिए पुरअज़्म। मनीला में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लावरोव की मुलाकात। तिजारत, तवानाई और दीगर अहम शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़्म का अयादा किया गया। कसीरुल जहती फोरम पर बाहमी राब्ता और ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर भी इत्तेफाक। पाकिस्तान और रूस ने दो तरफा शराकत दारी का फ़रोग़ नागुज़ीर करार दिया। दोनों वज़ीर ख़ारजा का अहम इलाकाई और आलमी सूरत-ए-हाल पर भी तबादला ख्याल। मुलाकात मनीला में आसियान रीजनल फोरम के वज़ारती इजलास के मौका पर हुई। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना की अमरीकी हम मनसब स्कॉट बेसेंट से मुलाकात। मोहम्मद औरंगज़ेब ने मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम से पायदार और बरामदात पर मबनी ग्रोथ से आगाह किया। इलाकाई सूरत-ए-हाल के पाकिस्तानी मईशत पर मनफी असरात से भी उजागर किया। कहते हैं बैनुल-अक़वामी कैपिटल मार्केट्स तक बेहतर रसाई के लिए अमरीकी ताउन के ख्वाहां हैं। मुलाकात के दौरान मुआशी ताउन के फ़रोग़, सरमायाकारी में इजाफे और तज़वीराती मनसूबों की पेशरफ्त को यकीनी बनाने के अज़्म का इजहार। ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स का आज रात 12 बजे से मुल्कगीर हड़ताल का ऐलान। तमाम पेट्रोल पंप्स बंद करने की धमकी दे दी। पेट्रोलियम एसोसिएशन और वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम। उधर पाकिस्तान मिनी मजदा गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का भी हड़ताल की हिमायत का ऐलान। सदर हाजी शेर अली का कहना है कि पाकिस्तान पेट्रोल पंप एसोसिएशन की हड़ताल की मुकम्मल हिमायत का ऐलान करते हैं। आज रात 12 बजे के बाद मिनी मजदा ट्रक का पहिया नहीं चलेगा। हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रोजाना की बुनियाद पर रद्दोबदल का फैसला वापस ले। अमरीका और ईरान के एक दूसरे पर ताक कर निशाने। अमरीकी फौज के मुसलसल 11वीं रात ईरानी शहरों पर हमले। सीरत, बंदर अब्बास, चाबहार, तब्रेज के इलाकों पर बमबारी। कंगारो और महाशेर में भी जोरदार धमाके सुने गए। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ईरानी फौजी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। दूसरी तरफ ईरान का कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डे पर रडार सिस्टम तबाह करने का दावा। कुवैत के अली अल सालिम एयरबेस पर मिसाइल और ड्रोन्स की बरसात कर दी। पाकिस्तानी इनकलाब के मुताबिक बोयान जजीरे पर भी अमरीकी रडार सिस्टम को नुकसान पहुंचाया। इराकी शहर अरबील में अमरीकी कौंसल खाने पर ड्रोन से हमला किया गया। अमरीकी सदर की नेतन्स के पहाड़ों में ईरानी एटमी मरकज पर हमले की धमकी। कहते हैं ये हमला बहुत जल्द होगा। ईरानी इस हमले को रोकने के लिए कुछ नहीं कर सकेंगे। सदर ट्रंप ने दावा किया है कि ईरान मुज़ाकरात करने के लिए शदीद बेचैन है, मगर अब अमरीका को कोई दिलचस्पी नहीं है। अगर हौसियों ने बहीरा अहमर को बंद करने की कोशिश की तो उनसे भी निपट लेंगे। उधर एटमी तंसीबात का निशाना बनाने की धमकी पर ईरान की अमरीका को वार्निंग। खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स का कहना है कि एटमी तंसीबात पर हमला हुआ तो खित्ते में अमरीका और उसके इत्तेहादियों के मफादात को निशाना बनाया जाएगा। एटमी तंसीबात पर हमला खित्ते में जंग के फैलाव का बाइस बनेगा। पंजाब में दीही खवातीन के लिए अपना मवेशी अपना रोजगार का मंसूबा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर दीही खवातीन को मवेशियों की मुफ्त फराहमी। पहले मरहले में पंजाब के 13 अजला में मवेशी दिए जा रहे हैं। मुल्तान, डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर, लिया, कोटद्दू और बहावलपुर शामिल। रहीम यार खान, तौसा, बहावल नगर, खानीवाल, बिहाड़ी और लोधरा में भी ये शामिल हैं। और मरियम नवाज का कहना है कि दीही खवातीन को मुआशी धारे में लाकर ही गुर्बत जैसे चैलेंज से निपटा जा सकता है।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی سے پاکستان میں کینیڈا کی ہائی کمشنر کی ملاقات، باہمی دلچسپی، دو طرفہ تعاون اور تجارتی تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال، زراعت، معدنیات، توانائی، طلبہ اور نوجوانوں کے تبادلوں سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ خیبر پختونخوا اعلیٰ معیار کے آلو اور تمباکو سمیت منفرد زرعی پیداوار رکھتا ہے، تمام غیر ملکی سرمایہ کاروں کو مکمل تحفظ فراہم کریں گے۔ لبنان میں اب بھی 4 لاکھ سے زائد افراد کے بے گھر ہونے کا انکشاف۔ اقوام متحدہ کے ترجمان سٹیفن دوجارٹ کے مطابق شیلٹرز میں مقیم ہزاروں خاندان پانی کی قلت، صفائی کے ناقص نظام اور روزگار کے مواقع نہ ہونے کی وجہ سے شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ متاثرین بنیادی ضروریات اور ادویات کی خرید کے لیے مقروض ہو چکے ہیں۔ چلی کے علاقے کوکمبو میں طوفانی بارشوں کے بعد سیلاب سے تباہی، مختلف حادثات میں 10 افراد ہلاک، دریا کا بند ٹوٹنے سے سینکڑوں مکانات، گاڑیاں اور املاک تباہ ہو گئیں۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری۔ پنجاب میں چھتیں، دیواریں گرنے اور کرنٹ لگنے سے 8 افراد جاں بحق، 37 زخمی ہو گئے۔ خیبر پختونخوا میں حادثات اور سیلابی ریلے میں بہہ جانے سے 14 افراد جاں بحق، 19 افراد زخمی ہوئے۔ پنجاب کے چھوٹے بڑے شہروں میں بارش کا سلسلہ جاری۔ لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالہ اور گجرات میں تیز بارش، بھکر، پھالیاں، پنڈی، بھٹیاں، پنڈ دادن خان میں وقفے سے برسات، کئی علاقوں میں بارش کا پانی گھروں میں داخل۔ سرگودھا میں چھت گرنے سے 3 افراد زخمی ہو گئے۔ دوسری طرف خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش کی تباہ کاریاں جاری۔ دیر بالا میں اشیری درہ روڈ سیلابی ریلے میں بہہ گیا، سڑک بہہ جانے سے لام چڑھ، آبشار سمیت دیگر علاقوں کا رابطہ منقطع۔ ایبٹ آباد میں لینڈ سلائیڈنگ کے باعث 15 مکانات متاثر، ضلع انتظامیہ نے متاثرہ علاقوں کو خالی کروا لیا۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ موسلادھار بارشوں کے بعد پنجاب کے دریاؤں کی سطح بلند۔ دریائے چناب میں خانقی کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ریکارڈ۔ چناب میں مرالہ اور ہیڈ حیدرآباد کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ دریائے سندھ میں کالا باغ اور چشمہ کے مقام پر بھی نچلے درجے کی سیلابی صورتحال۔ پی ڈی ایم پنجاب کے مطابق بالائی علاقوں میں بارشوں سے دریاؤں کے بہاؤ میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ دریائے راوی، ستلج اور جہلم میں تاحال پانی کا بہاؤ نارمل ہے۔ نالا بئی میں نچلے درجے کی سیلابی صورتحال ہے۔ ادھر خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، مری گلیات اور کشمیر کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ بارشوں کے باعث پنجاب کے ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ ہے۔ لاہور موٹر وے زیادتی کیس میں ہائی کورٹ کا فیصلہ، مجرم عابد علی اور شفقت عرف بگا کی سزائے موت کے خلاف اپیلیں خارج۔ عدالت نے ملزمان کی سزائے موت کی توثیق کر دی۔ فیصلے میں لکھا کہ ڈی این اے، میڈیکل اور فورینسک شواہد نے جرم ثابت کر دیا۔ ڈی این اے رپورٹ مجرم عابد علی کے جرم کو ثابت کرتی ہے۔ شناخت پریڈ میں دونوں ملزمان کی درست شناخت ہوئی۔ ملزمان نے انتہائی سنگین جرم کا ارتکاب کیا۔ اجتماعی زیادتی کیس میں مجرموں کو کوئی رعایت نہیں دی جا سکتی۔ پنجاب میں دیہی خواتین کے لیے اپنا مویشی اپنا روزگار منصوبہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر دیہی خواتین کو مویشیوں کی مفت فراہمی۔ پہلے مرحلے میں پنجاب کے 13 اضلاع میں مویشی دیے جا رہے ہیں۔ ملتان، ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ، راجن پور، لیا، کوٹدو اور بہاولپور شامل۔ رحیم یار خان، توسا، بہاول نگر، خانے وال، وہاڑی اور لودھراں بھی شامل۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے کہ دیہی خواتین کو معاشی دھارے میں لا کر ہی غربت جیسے چیلنج سے نمٹا جا سکتا ہے۔ دھمکیوں کی شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق تجارتی جہازوں اور سعودی عرب کے ساتھ تجارت کو نشانہ بنانے کی دھمکیاں ناقابل قبول اور بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہیں۔ پاکستانی پرچم بردار جہازوں یا پاکستان کے بحری مفادات کے خلاف کسی بھی جارحانہ اقدام کو قومی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ تصور کیا جائے گا۔ پاکستان اپنے بحری اثاثوں اور قومی مفادات کے تحفظ کے لیے تمام ضروری قانونی اقدامات کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ پاکستان کا سعودی عرب کی سلامتی، خود مختاری، علاقائی سالمیت اور خوشحالی
خوشحالی کے لیے اپنی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ، فریقین پر زور دیا کہ بین الاقوامی قانون کا احترام کریں اور عالمی بحری جہاز رانی کے تحفظ کو یقینی بنائیں۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان کی حوثی ملیشیا کی جانب سے سعودی عرب کو دھمکیوں کی شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق تجارتی جہازوں اور سعودی عرب کے ساتھ تجارت کو نشانہ بنانے کی دھمکیاں ناقابل قبول اور بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہیں۔ پاکستانی پرچم بردار جہازوں یا پاکستان کے بحری مفادات کے خلاف کسی بھی جارحانہ اقدام کو قومی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ تصور کیا جائے گا۔ پاکستان اپنے بحری اثاثوں اور قومی مفادات کے تحفظ کے لیے تمام ضروری قانونی اقدامات کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ پاکستان کا سعودی عرب کی سلامتی، خود مختاری، علاقائی سالمیت اور خوشحالی کے لیے اپنی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ، فریقین پر زور دیا کہ وہ بین الاقوامی قانون کا احترام کریں اور عالمی بحری جہاز رانی کے تحفظ کو یقینی بنائیں۔ مزید جانیں گے بیورو چیف اسلام آباد طارق عزیز سے۔ طارق بتائے گا اس متعلق۔ جی طارق سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان کی حوثی ملیشیا کی جانب سے سعودی عرب کو دھمکیوں کی شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق تجارتی جہازوں اور سعودی عرب کے ساتھ تجارت کو نشانہ بنانے کی دھمکیاں ناقابل قبول اور بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہیں۔